Thank you.
کوشش کر کے آپ کو مدد کروں گا جو بھی میڈیسن چاہیے رہیں گی تو میں لا دوں گا نام نمبر کیا پرابلم ہے ان کو کون سی میڈیسن سے یہ سب لکھ کے کیا ہوتا ہے بتا رہے کیا میں کیا کروں بیٹا آپ کو دوائی کروانا ہے نا آپ کو بول رہے ہیں ہاں تو دوائی لکھ کے میں لکھ دے دوں گا دیکھو میڈیسن بھجوا دوں گا دیکھو ٹھیک ہے دو منٹ رک جاؤ دوائی لینے کو اور بھی ہے بچے ہو گیا سب کا تھینک یو یہ بچے کو سیلفی لینا بیٹا دادا کے پاس سمجھانے ہو جائے مشکل ہو جائے گا نا ابھی بیٹا